بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ وقت تو گزر ہی جاتا ہے، یاد رہ جاتا ہے، تو بس اچھے اور برے وقت میں اپنوں کا رویہ۔ مولا علی علیہ السلام نے فرمایا، جمعہ کے دن گھر والوں کے لیے پھلوں کا تحفہ لے جاؤ تاکہ وہ خوش ہو جائیں۔ مولا علی علیہ السلام نے فرمایا، پریشانی خاموشی رہنے سے کم، صبر کرنے سے ختم، اور شکر کرنے سے خوشی میں تبدیل ہو جاتی ہے۔ مولا علی علیہ السلام نے فرمایا، جب اللہ کسی کو پسند کرتا ہے تو اس کی پریشانیاں بڑھا دیتا ہے تاکہ اسے اپنے قریب کر سکے۔